السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نیا چاند دیکھنے کی دعا. ہر مہینے کی نیا چاند جب پہلی بار نظر آتی ہے اس وقت اس دعا کو پڑھی جاتی ہے. یاد رکھے یہ کسی ایک مہینے کے لیے خاص نہیں ہے، جیسے رجب، شعبان یا رمضان یا کوئی اور مہینے کے لیے الگ دعا نہیں ہے. یہ ہر مہینے کی نئے چاند جب نظر آتی ہے اس وقت اس دعا کو پڑھی جاتی ہیں. دعا ہے اللہم احلہ علینا بالیمن والایمان والسلامتی والاسلام ربی وربک اللہ. اور ایک بار پڑھ دیتا ہوں، اللہم احلہ علینا بالیمن والایمان والسلامتی والاسلام ربی وربک اللہ. ترجمہ، اے اللہ مبارک کر ہمیں یہ چاند برکت اور ایمان اور سلامتی اور اسلام کے ساتھ. اے چاند میرا اور تمہارا رب اللہ ہے. دعا پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، کامنٹ کریں اور ایک شیئر ضرور کریں. اور ہر طرح کی دعا جاننے کے لیے ہمارے چینل این ہیلپ کو سبسکرائب ضرور کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.